शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली वजअल ली वज़ीरम मिन अहली रब्बि ज़िदनी इल्मा रब्बि ज़िदनी इल्मा रब्बि ज़िदनी इल्मा आमीन। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। जी, कैसे हैं आप सब लोग? वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाह। अल्लाह आप सबको अल्हम्दुलिल्लाह। अपनी अमान में रखे। अच्छा, मंगल के बारे में, आमीन। ट्यूसडे के दिन के बारे में एक छोटी सी बात यह है कि कभी ऐसा होगा कि 5-1 मिनट लेट हो जाए, जैसे आज क्लास लेट हुई 5-6 मिनट। होता यह है कि मंगल के दिन 3 से 4 हमारी तजवीद की क्लास होती है, तो वो फिर एक क्लास के ख़त्म होने और दूसरे क्लास के आगाज़ होने में मैं इंशाल्लाह सोच रही हूँ कि उसका टाइम 2:30 से 3:30 कर दूँ, ताकि बीच में आधे घंटे का गैप मिल जाए। अगर ये हो गया तो इंशाल्लाह आसानी हो जाएगी। लेकिन अभी देखते हैं, ख़वातीन को थोड़ा सा शायद मुश्किल हो, क्योंकि 2 से 2:30 का टाइम नॉर्मली ऐसा होता है जिसमें स्कूल से बच्चे आ रहे होते हैं और बाय खाना वगैरह दे रही होती है। एनीवेज आई विल डिस्कस। तो 3 से 4 तजवीद की क्लास होती है, मंगल के दिन सिर्फ होती है, तो वो ख़त्म होती है और ये क्लास शुरू होती है, तो इस वजह से फिर जो है ना बीच का टाइम कम होता है। आज मैंने क्लास तो 3:40 पे ख़त्म कर दी थी, मगर वो वीडियो के अपलोड होने में जो है वो टाइम लगता है, वरना फिर वो काम लटक जाता है, उनको भी मैंने सेंड करना होता है लेसन। तो इस वजह से जो है ना आज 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 के दिन आपकी क्लास हो सकता है कि 5 मिनट लेट हो जाए, ओनली ऑन ट्यूसडे, नॉट एवरी डे। अच्छा जी, चलिए आज हम सूरह बकरा की आयत नंबर 47 से आगाज करेंगे। हमारा छठा रुकू आगाज है। ये देखिए लिखा है रुकू नंबर 5। तो ये 5वां रुकू है, लेकिन 5वां रुकू खत्म हो गया है, छठा शुरू हो रहा है। खिताब अभी भी बनी इसराइल ही से है। अल्लाह कहते हैं या बनी इसराइल, ए बनी इसराइल, उज़्कुरू, याद करो। ये सारा आप ऊपर पढ़ रहे हैं, इसकी डिटेल भी पढ़ रहे हैं। निअमती, मेरी नेमत, अल्लती, जो अनअमतु अलैकुम, मैंने तुम्हें अता की। तो पूरा जुमला जो है वही है, आगे से फिर चेंज है। औफू बियाहदी ऊफी बियाहदीकुम, यहाँ पर आगे फिर बात चेंज हो गई। अल्लाह कहते हैं वह अन्नी, और बेशक मैंने। अन्ना बेशक हर्फ है और नी जमीर है, दोनों मिलकर अन्नी बन गए। वाव हर्फ है। वह अन्नी बेशक मैंने, फद्दलतुकुम, फजीलत दी मैंने तुम्हें। फद्दलतु, मैंने फजीलत दी, फेल है। फद्दला असल में लफ्ज है। तू जो है जमीर है और कुम भी जमीर है। तू मैंने, कुम तुमको, ठीक है। फद्दला, फाज़लम, फजल जिसे आप कहते हैं अल्लाह का, ठीक है। तो फजीलत देना, नाम भी रखते हैं आप फजीलत, वही है। एक को किसी खूबी के बिना पर दूसरे पर चुन लेना। अला ऊपर हर्फ है, अल आलमीन इस्म है। सारी दुनियाएं, सारे जहान, सारी मखलूकात। मैंने तुम्हें तमाम अहले जहान पर फौकियत दी। किस मामले में जी? इब्राहिम अलैहिस्सलाम इनके जद्दे अमजद बने और आखिरी नबी फिर इन्हीं में रहे। सब कौमों पर नबी आए हैं, इन पर भी बहुत नबी आए, लेकिन इन पर मुसलसल 3000 साल तक नबूवत बरकरार रही, और एक से बढ़कर एक नामवर नबी आए माशाअल्लाह। और यही वो कौम रही जिसे अल्लाह ने चुना इस बात के लिए कि नबियों के आसार बहरहाल इन्होंने बाकी रखे। नबी तो पूरी दुनिया में आए हैं, आसार सिर्फ हमें उन्हीं अंबिया के मिलते हैं। तो अल्लाह ने इब्राहिम अलैहिस्सलाम की औलाद होने का शरफ इन्हें दिया, और इब्राहिम अलैहिस्सलाम की नस्ल होने की बिना पर इनमें आखिरी वक्त तक नबूवत चली, यानी आखिरी नबी भी हमारे प्यारे नबी हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बहरहाल इब्राहिम अलैहिस्सलाम की औलाद में से आए। तो अल्लाह ने नबूवत दी, तवील ज़माना दिया, इब्राहिम अलैहिस्सलाम का दस्ता दिया। तो ये थी वो फजीलत जो अल्लाह ने इन्हें अता की। वत्तकू, तो तुम डरो, यौमन, उस दिन से, ला नहीं, तजदी काम आएगी, नफ्सुन, कोई जान, अन नफ्सिन, किसी जान के,
अब तकवा का आप कितनी बार पढ़ चुके हैं? तकवा की रूट मुझे कौन बताएगा? पहली आयत जो बकरा की पढ़ी थी, हुदल लिल मुत्तकीन, मुत्तकीन में ही तकवा की रूट पढ़ ली थी। जी बताइए आयशा। वाव काफ या। बहुत अच्छा। वाओ काफ या, विकाफ रूट है तकवा की। क्या मतलब है तकवा का, हम डिस्कस कर चुके हैं। अल्लाह के खौफ से गुनाह छोड़ देना तकवा है। वाओ हर्फ है, असल लफ्ज है इत्तकू, तुम तकवा अख्तियार करो। अभी क्या है, आपको कुरान में इस पैराए के फेल बहुत मिलेंगे, क्योंकि कुरान में अल्लाह बार बार ऑर्डर देते हैं ना। तो ये फिर क्या है, अमर है, फेल है और अमर है। तुम मुत्तकी हो जाओ, तुम तकवा अख्तियार करो। तुम डर कर बाज आ जाओ। किससे डर जाओ भाई? यौमन, उस दिन से। यौम दिन को कहते हैं, उर्दू में भी आप कहते हैं। याद है बचपन में हम तारीख लिखते होते थे तो लिखते थे यौम, नीचे दिन लिखते थे। यौम का लफ्ज भी हम फातिहा में पढ़ चुके हैं, यौमुद्दीन की टर्म में। यौम कहते हैं दिन को, कोई दिन, यौमन कोई दिन। यहाँ कैसे पता चलेगा कौन सा दिन? ये आगे उसकी डेफिनेशन आ गई। वैसे ये नकिदा है, मगर आगे चूंकि इसकी डेफिनेशन आ रही है इसलिए हमें पता चल जाएगा कि कोई दिन मुराद नहीं है, कौन सा दिन मुराद है। लफ्जी माना होगा कोई दिन। अल्लाह फरमाते हैं बत्तकू, डरो, यौमन उस दिन से, ला नहीं तजजी काम आएगी, नफ्सुन कोई जान, अन नफ्सिन किसी जान के। नफ्स का भी आप पढ़ चुके हैं। अन हर्फ है, अन ने नफ्स को जेर दे दी, तो फिर क्या हो गया? जो हर्फ इसम को जेर दे उन्हें क्या कहते हैं? हर्फ जर। जर। जेर को अरबी में जर कहते हैं, जर। तो जेर देने वाले हरूफ को इसम हर्फ जर कहते हैं। नफ्सुन, अन नफ्सिन, नफ्स इसम है, अन हर्फ है। शयन कोई भी चीज, शयन असल में इसम है। शय जैसे आप उर्दू में कहते हैं, ये वही शय है। यालीन है तो शयन, शयअन। लफ्जी मतलब है कोई भी चीज। मुहावरे में मतलब बनेगा कुछ भी। तो अल्लाह कहते हैं तुम डरो उस दिन से, तकवा अख्तियार करो उस दिन के लिए, जिस दिन कोई शख्स किसी दूसरे शख्स के किसी मामले में काम नहीं आ सकेगा। तजजी का जो लफ्ज है ये जजा से है। जजा का लफ्ज आप उर्दू में इस्तेमाल करते हैं, तजजी की शक्ल आपने उर्दू में नहीं इस्तेमाल की कभी। ये भी फेल है, ठीक है, तजजी भी फेल है, मोनस और वाहिद है। अच्छा जी। तो अल्लाह सुब्हाना व तआला, नफ्स जो होती है ना, जान, ये भी मोनस है अरबी में। अरबी में वो चीजें जो हकीकतन ना मोनस होती हैं ना मुजक्कर, कुछ चीजें तो मोनस से हकीकी है ना, और मुजक्कर हकीकी है। जैसे औरत मोनस है, मर्द मुजक्कर है। बिल्ला मोनस है, बिल्ली मुजक्कर है। घोड़ा मोनस मुजक्कर है, सॉरी, और घोड़ी जो है वो मोनस है। ये तो कुदरती मोनस और मुजक्कर की डिफ्रेंसिएशन है इनके अंदर। लेकिन कुछ चीजें हैं जो मोनस और मुजक्कर है ही नहीं, जैसे जान, रूह, सूरज, चांद,
इबादत बिल्कुल, नमाज। तो इन सब को फिर मोनस लिया जाता है अरबी में, इन्हें कहते हैं मोनस समाई। मोनस है इसलिए कि इन्हें मोनस सुना गया है हमेशा, ठीक है। मोनस कयासी भी कहते हैं कि इन्हें मोनस मान लिया गया है। तो अरबी का ये तरीका है कि जो चीजें ना मोनस है ना मुजक्कर है उन्हें मोनस कंसिडर किया जाता है। तो नफ्स, जान मोनस माना गया इसे, ठीक है। ये मतलब नहीं कि जान या रूह जो है वो मोनस होती है, क्योंकि हमने जब जुमला बनाना है तो या उसे मुजक्कर कंसिडर करना है या मोनस कंसिडर करना है, तो मोनस कंसिडर करते हैं, ठीक है। तो अल्लाह कहते हैं उस दिन से डरो जब कोई शख्स किसी शख्स के जर्रा बराबर काम नहीं आ सकता। अच्छा जी, इफ्फत कौन सा दिन है ये? ट्यूसडे मैम। ये कौन सा दिन है, मैंने अर्ज किया जिस दिन कोई किसी के काम नहीं आएगा। दुनिया में तो हम आ ही जाते हैं, कोई ना कोई तो आ ही जाता है। ये ये कौन सा दिन है जब योम कोई किसी के काम नहीं आ पाएगा? योम हिसाब। योम ये योम हिसाब। ओके। योम हिसाब, बहुत अच्छा। योम हिसाब, हशर का दिन, कोई किसी के काम नहीं आ अच्छा। सकता, आ ही नहीं सकता। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से अम्मा आयशा सदीका रजी अल्लाह ताला अन्हा ने सवाल किया, "ए अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, दुनिया में तो आप बहुत आयशा आयशा करते हैं, कयामत के दिन आप मुझे याद करेंगे?" आपने कहा, आयशा, कयामत के दिन कोई किसी को याद नहीं करेगा, ना नामाए अमाल मिलते वक्त, ना नामाए अमाल तुलते वक्त, और ना ही पुले सरात पार करते वक्त। बिल्कुल सही हदीस है। और ये उस असदकुस सादिकीन शख्स का कौल है जो नबी बनने से पहले कुफार मक्का में भी सादिक मशहूर थे। और हमारी किताबों में क्या लिखा जाता है जी? तज़किरतुल गौसिया में लिखते हैं, गौसे आजम कुल सरात पर बैठ जाएंगे और कहेंगे, अल्लाह जी जब तक मेरे एक एक मुरीद को आप जन्नत में नहीं भेजेंगे मैं तो जन्नत में नहीं जाऊंगा। झूठ है, झूठ है बिल्कुल। अव्वल तो हम ये तवक्को करते हैं कि अब्दुल कादिर जिलानी अल्लाह रहमान ने ऐसा कहा ही नहीं, और अगर उन्होंने ऐसा कहा तो भी झूठ है। और हम ये गुमान करते हैं कि उन्होंने नहीं कहा, उन पर ये बात बनाई गई, तो ये सब झूठ है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी बीवी आयशा, अम्मा आयशा को कह रहे हैं, कितना प्यार था अम्मा आयशा से, आप सबको पता है। अम्मा आयशा कहती है, हम खाना खाते, जहां से मैं बाइट लेती नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वहीं से बाइट लेते, जहां मैं प्याले पर होंठ रख के पानी पीती वहीं पर होंठ रख के पानी पीते। मैं जिस हड्डी को बाइट करती, आप सल्लल्लाहु, उस जमाने में ना बहुत बारीक फाइन पीसेस नहीं बन सकते थे, तो बड़े बड़े पीस बनाए जाते थे, गोश्त को पका लिया जाता था, तो वो बड़े पीस फिर मिलकर खाए जाते थे। तो अम्मा कहती, जहां से मैं बोटी खाती आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वहीं से बोटी काटते। इतना प्यार था आपको अम्मा आयशा से। अगर आपने साफ कहा, आयशा कयामत के दिन कोई किसी को याद नहीं करेगा, ना नामा अमाल मिलते वक्त, ना नामा अमाल तुलते वक्त, ना पुलिस सरात पार करते वक्त। हालांकि आपको भी पता है, मुझे भी पता है, ये हमारे ईमान का हिस्सा है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नामा अमल में सिर्फ अल्लाह के इनामात है, कोताहियत थोड़ी है। मगर फिर भी आप ये कह रहे हैं, तो ये जितनी बातें की जाती है ना सब झूठ है। मेरा पर्सनल एक्सपीरियंस है, 2020 में 2019 में हमने दोहरा कुरान रखा, अल्हम्दुलिल्लाह हर दफा रखते हैं। तो दोहरा कुरान में मोहल्ले वालों को इनवाइट करने गए कुछ ही दिन पहले, तो एक नेबर को दावत दी कि भाई आप भी आइएगा। तो वो कहने लगी, बाजी मैं नहीं आना, स्ट्रेट फॉरवर्ड मुझे कहने लगी, बाजी मैं नहीं आना। मुझे हैरत हुई, क्योंकि जिन्होंने टाल मटोल भी करनी होती है तो वो कहते हैं अच्छा देखेंगे करेंगे। वो स्ट्रेट फॉरवर्ड मुझे कहने लगी, बाजी मैं नहीं आना। मैंने कहा क्यों? अच्छा, मैं एक्सपेक्ट कर रही थी वो कहेंगी कि तुम लोग वहाबी हो वगैरह, मैं ये एक्सपेक्ट कर रही थी। तो वो मुझे कहने लगी कि ना असी बैठ ही गए। मैंने कहा तो क्या फर्क पड़ता, आप बैठ हैं तो वो, मैं तो आपको बैठ करने के लिए नहीं बुला रही, मैं तो कोई पीर नहीं हूं, मैं तो आपको कुरान पढ़ने के लिए बुला रही हूँ। तो कहने लगी, नहीं बाजी तुसी नहीं समझे, साडे पीर साहब ने साडे कोलों वादा लिया होया है कि जे तुसी किसी दे कोल नहीं जाओगे और किसी दी गल नहीं सुनोगे ते मैं कबर ही जाके तुहानू हिसाब तो बचा लांगा। तो वो कहने लगी कि हमारे पीर साहब कहते हैं अगर तुम किसी की तरफ नहीं जाओगे, किसी की बात नहीं सुनोगे, किसी के बहकावे में नहीं आओगे, बैठ पर कायम रहोगे, तो मैं कब्र में आकर तुम्हें मुनकर नकीर के हिसाब से भी बचा लूंगा और कयामत के दिन तुम्हें लिए बगैर जन्नत में भी नहीं जाऊंगा। इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन।
ये है झूठ, ये है ड्रामे। और नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान तो मैंने आपके सामने रख दिया, उस दिन कोई किसी के काम नहीं आएगा। एक मिनट। तो याद रखें, ऐसी सारी बातें झूठ हैं, फ्रॉड हैं, धोखाधड़ी है। कयामत के दिन कोई किसी के काम नहीं आएगा, सिवाय इसके कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम शिफात करेंगे। उसकी हदूद और तफसीलात भी हम बाद में देखेंगे, लेकिन नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शिफात हक है, कुरान की शिफात हक है, बाकी सब बेकार बातें हैं। और शिफात का उसूल भी क्या है? जिसको अल्लाह इजाजत दे। जिस दिन जिसको अल्लाह इजाजत दे। यौम यकूमु रूह वल मलाइकतु सफ़्फ़न ला यतकल्लमूना इल्ला मन अज़िना लहुर रहमानु व क़ाल सवाबा। कयामत का दिन वो दिन है जब जिब्राइल अमीन और फरिश्ते सफ़े बनाए खड़े होंगे, किसी की जुर्रत नहीं होगी कि बोले, सिवाय इसके कि अल्लाह उसे बात करने की इजाजत दे, और जब इजाजत मिलेगी तो वो सिर्फ सच कहेगा। तो अंबियाए कराम अलैहिमुस्सलाम शिफातें करेंगे, नेक अफराद भी करेंगे, लेकिन वो बात की बातें हैं। जन्नत में जाने के बाद सिलसिला शुरू होगा, और उसकी इजाजत भी अल्लाह देंगे तो शुरू होगी ना, अगर अल्लाह मना कर देंगे तो कुछ नहीं होगा। लिहाजा मैं आपको हदीस सुनाती हूँ। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, कयामत के दिन इब्राहिम का बाप आएगा और कहेगा कि इब्राहिम आज मुझे बचा ले। इब्राहिम कहेंगे, अब्बा दुनिया में मैंने कितना समझाया आपको। वो कहेगा, हाँ मैंने नहीं मानी, मुझे माफ कर दे, मुझे बचा ले, आज बचा ले मुझे। तो इब्राहिम अल्लाह से कहेंगे, अल्लाह जी ये मेरा बाप है, मुझे आपने वादा किया था कि रुसवा नहीं करेंगे, तो इसे माफ कर दे। अल्लाह कहेंगे, इब्राहिम इसके बारे में बात मत करिए, बिल्कुल ऑथेंटिक हदीस सुना रही हूँ मैं आपको। तो वो कहेगा, अल्लाह अल्लाह सुब्हाना व तआला सॉरी कहेंगे कि इब्राहिम ये मेरा दुश्मन है, इसके बारे में मुझसे बात ना कर, और अपनी बाईं तरफ देख। तो इब्राहिम अलैहिस्सलाम पलट कर देखेंगे लेफ्ट साइड पर, जहां खड़ा होगा उसका बाप पहले, तो वहां पर एक बिज्जू होगा, यानी उसे बिज्जू में कन्वर्ट कर दिया जाएगा, इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। और हदीस में आता है कि फरिश्ते उसे पिछले पैरों से घसीट कर जहन्नुम में फेंकते। तो जब देखिए ये है शिफात, जब अल्लाह ने मना कर दिया कि इसके बारे में बात नहीं, तो बात नहीं। तो ये शिफात का बेसिक उसूल है। वला और ना युकबलू कबूल की जाएगी, मिनहा उससे, वा और हर्फ है, ला भी हर्फ है, हर्फ नाफिया, युकबलू कबूल की जाएगी, फेल है, मिन हा, मिन हर्फ है और हा जमीर, शफाअतुन सिफारिश इस्म है जी। अब देख रहे हैं नकीदा है, कोई सिफारिश कबूल नहीं की जाएगी किसी से। कोई सिफारिश करेगा भी तो कबूलियत तो अल्लाह के हाथ में है ना। सिफारिश तो दुनिया में भी क्या है, रेकमेंडेशन। अगर आप रेकमेंड करते हैं, अगला ना माने तो आप क्या कर सकते हैं। तो यहाँ तो अल्लाह करीम है, अगर अल्लाह कहते कि नहीं इस बारे में मत बोलो तो कोई नहीं बोलेगा। फला ना यू खजू लिया जाएगा, अखज से है, हमजा खाजाल अखज, और शफा शीन फा आइन से है, रेकमेंडेशन। लिया जाएगा मिनहा उससे, अदलुन फिदिया, आइन दालम आदिल उर्दू का आम लफ्ज है, आप इस्तेमाल करते हैं, इंसाफ के लिए इस्तेमाल होता है, बराबरी के लिए। आदिल का लफ्जी मतलब होता है बराबरी। तो जब जानवर पर अनाज वगैरह की बोरी रखी जाती है तो उससे दरमियान से जोर से रखते हैं और फिर हिलाकर बैलेंस कर देते हैं, इस रखने को आदिल कहते हैं। तो बिल्कुल बराबर करना। तो इसीलिए जुर्माने को भी कहते हैं, क्योंकि जुर्माना उस नुकसान को बराबर कर देता है ना जो हुआ होता है। तो यहाँ जुर्माने के माने में इस्तेमाल होता है कि उनसे जुर्माना भी कबूल नहीं किया जाएगा। दुनिया में तो हम फिदिया दे सकते हैं ना, रोजा नहीं रखा तो फिदिया दे दो। किसी से कत्ल हो गया खुदा ना खास्ता, तो वो दैत देकर अपनी जान बचा सकता है। कोई गुनाह हो गया तो इस्तिगफार और सदके के जरिए बख्शिश हो सकती है। कयामत के दिन कोई जुर्माना कोई फिदिया नहीं है, सिर्फ सजा है। वाह और ला ना हम वो होंगे यूं सरून मदद किए गए, वला दोनों हर्फ है, हम जमीर है, यूं सरून वो मदद किए गए फेल है, फेल है, मुजक्कर है, गायब है, जमा है। ना ही उनकी मदद की जाएगी, जो पकड़े गए ना उनकी कोई मदद करने ही आएगा। अल्लाह ना करे कि हम पकड़े जाएं। हमारा मामला यही है कि हमें ये देखना है कि हम किन लोगों में शामिल होने वाले हैं। क़यामत के दिन मुअज़्ज़बीन की एक गिरोह होगा, और दूसरी तरफ एक गिरोह होगा मुनक़िमीन का, इनाम पाने वालों का। हम किस में शामिल होने वाले हैं, हमें ये देखना। अब अल्लाह शुरू कर रहे हैं बनी इसराइल की तारीख के किस्से। अल्लाह कहते हैं, वाह और इस जब नज्जयनाकुम हमने निजात दी तुम्हें, वाव और इस दोनों हर्फ है, नज्जयनाकुम, नज्जई हकीकी लफ्ज है यहाँ पर, ना जो है वो जमीर है और कुम भी जमीर है।
नज्जयनाकुम, हमने निजात दी तुम्हें, निजात नून जीन या, हमने तुम्हें निजात दी, मिन आल फिरऔना, फिरौन की औलाद से, यसुमुनकुम, वो तुम्हें मुब्तिला करते थे, सजा देते थे, यसुमुना फेल है, वो तुम्हें सजा देते थे, सीन मीम वाव, कुम तुमको, वो तुम्हें सजा देते थे, कुम जमीर है, सुआ बुरी, अल अजाबी अजाब, आइन जाल बा रूट है, तकलीफ, युजब भी होना, वो जिबा करते थे, जाल बा हा, उर्दू में अब जिबा करना आप इस्तेमाल करते हैं। एक होता है किसी का सर काट देना, कत्ल कर देना, एक होता है अजियतें दे देकर गला रीत कर मार देना। यूजब भी होना वही बात। आपने बर्मा के फसादात देखे होंगे, तो आपने देखा कैसे मारा, बाकायदा बाकायदा जिबा किया, और फिर उसके बाद उनके खाले उतार कर गोश्त भी काट कर बनाया और परिंदों को डाल दिया। वो यही सूरत हाल नहीं थी। अब ना अकुम, तुम्हारे बेटों को, अब ना अकुम, तुम्हारे बेटों को, इबन का आप पढ़े, बनी की जेरे बहस सारी इसकी तफसील पढ़ चुके हैं। अब ना अकुम, तुम्हारे बेटे, जब निजात दी हमने, अबना असल शक्ल है जिसको या ने बनी किया था। अल्लाह कहते हैं वो वक्त याद करो जब हमने तुम्हें कौम फिरौन से निजात दी, वो तुम्हें बदतरीन सजाएं देते थे, बहुत तकलीफ में मुब्तला रखते थे, और तुम्हारे बेटों को अजियतें देकर मार डालते थे। वाह और यस्ताह्यूना, जिंदा रखते थे, हा या हाई और हया का एक ही रूट है, जिंदा रखते थे, जिंदगी देते थे या जिंदा रहने देते थे। यस्ताह्यून जो है ये फेल है। निसा अकुम, तुम्हारी औरतों को, कि तुम्हारी औरतों को जिंदा रहने देते थे। ठीक है, अब देखें, जी अच्छा, एक तो इसमें अल्लाह ने मेन बात बताई कि वो तुम्हें तंग करने के लिए तुम्हारी औलादों को सताते, तुम्हारे बेटों को अजियतें देकर कत्ल कर देते। आमतौर पर लोग इससे ये मुराद लेते हैं कि उनके बच्चे जो वो कत्ल करवाते थे, वो भी हुआ। असल में वो जो सिलसिला था वो तो इनका चलता था, नस्ल कुशी का। बनी इसराइल की तादाद बढ़ रही थी और इन्होंने गुलाम बना रखा था बनी इसराइल को, तो इनकी तादाद बढ़ने देना नहीं चाहते थे। तो इसलिए उन्होंने कोई ना कोई अपना हिसाब रखा होगा, जो जाहिर है अब हमारे इल्म में नहीं है। या तो कबीलों की बारी किसी हिसाब से आती कि इस साल इस कबीले के नौजायदा बच्चे नहीं छोड़े जाएंगे, इस साल इस कबीले के, कोई ना कोई ऐसा सिस्टम उन्होंने किया होगा। ये उसकी बात नहीं हो रही, ये बात इस बात की हो रही है कि छोटी छोटी बातों पर वो इनके मर्दों को मार डालते, जैसे कश्मीर में हो रहा है, जैसे फलस्तीन में हो रहा है, जैसे बोस्निया में होता रहा, और जैसे अब बर्मा में आपने देखा कि नौजवानों को जो गुलाम बनाकर रखना चाहते हैं वो फिर यही करते हैं, वो अपना रोब डाल के रखते हैं छोटी छोटी बातों पर। अभी भारत में ये अभी जो हुआ है, कितने फसादात हुए, क्या हुआ देखा नहीं आपने? ये है कि छोटी छोटी बातों पर तुम्हारे बच्चों को अजियतें देकर मार डालते। तुम्हारे बेटों की जिंदगी कोई जिंदगी नहीं है। औरतों को जिंदा रखते हैं, क्यों रखते हैं जी औरतों को जिंदा, बताएं? अपनी अयाशियों के लिए। अच्छा, तो अल्लाह सुब्हाना व तआला कह रहे हैं कि वो तुम्हारी बेटियों को जिंदा छोड़ देते थे। क्यों छोड़ देते थे? अपनी हवस का निशाना बनाने के लिए उठा लेते, लड़कियों को घरों में डाल लेते। मैं फिर वही अर्ज करूंगी जो कश्मीर में होता है, जो इराक में हुआ, जो शाम में हुआ, जो बोस्निया में हुआ, वही। तो अल्लाह सुब्हाना व तआला बता रहे हैं कि उन्होंने तुम्हें गुलाम बना रखा था, तुम पर पूरा उन्होंने कब्जा जमा रखा था।
جب چاہتے تمہارے بیٹے مار ڈالتے تمہاری بیٹیوں کو, جیسے چاہے یوز کرتے. تم کیا کر سکتے تھے؟ تم کچھ نہیں کر سکتے. وفی ذالکم, اور اس میں تھی, وافی دونوں حرف ہیں, ذالی کا بھی آپ کو پتا ہے اس میں اشارہ ہے, ٹھیک ہے, ہاذا بھی اس میں اشارہ ہے, ذالی کا بھی اس میں اشارہ ہے. ذالکم جمع ہے اس کی, سب کی طرف اشارہ ہے, تم سب کے لیے بلا ان آزمائش تھی. بلا کی روٹ بے لام واو ہوتی ہے. بلا اردو میں تو ہم مصیبت کے لیے کہتے ہیں, عربی میں آزمائش, ٹھیک ہے. بلا ان آزمائش تھی, من ربکم تمہارے رب کی جانب سے, من حرف ہے اور ربکم رب اسم ہے, کم ضمیر ہے. من ربکم تمہارے رب کی طرف سے, عظیم بہت بڑی اسم ہے اور صفت ہے, یہ اس میں صفت ہے اور یہ اس کا مبالغہ ہے. ڈگریز ہوتی ہے نا, یہ ڈگری ہے, سپرلیٹیو ہے, یہ ایڈجیکٹیو کی ڈگریز کرتے ہیں نا, گریٹ, گریٹر, گریٹسٹ, تو یہ گریٹسٹ ہے. اس میں تمہارے لیے آزمائش تھی تمہارے رب کی طرف سے بہت بڑی. اللہ نے بنی اسرائیل کو فلسطین سے اٹھایا, مصر کی حاکمیت عطا کی. مقصد کیا تھا؟ اللہ کے دین کا قیام. مگر انہوں نے اللہ کا دین قائم نہیں کیا, اللہ کے دین کو مذاق بنا دیا. ان کی وجہ سے, بجائے اس کے کہ مصر میں اللہ کا دین پھیلتا ہے, یہ خود مصریوں کے رنگ میں رنگ ہے. تو پھر اللہ نے انہیں اس مصیبت میں مبتلا کیا کہ انہیں غلام بنا دیا. جیسے اللہ نے موقع دیا اور کابل سے اٹھے مسلمان مغل, اور انہوں نے ہندوستان میں حکومت قائم کی, عظیم الشان حکومت. مغلوں کے جھنڈے کے تلے پہلی بار ہندوستان ایک مملکت بنا, فرسٹ ٹائم, ورنہ بر صغیر کبھی ایک مملکت نہیں تھا, چھوٹی چھوٹی ریاستیں تھیں. پہلی بار اکبر کے زمانے میں پورا بر صغیر ایک ریاست, ایک مملکت بنا. اتنی عظیم ریاست دی, اتنا بڑا ذریعہ دیا, لیکن پھر کیا ہوا, مسلمان خود ہندوؤں کے رنگ میں رنگ گئے اور ناچ گانا اور یہ سب شروع ہو گیا. تو پھر اللہ نے کیا کیا, اللہ نے انگریزوں کو لا کے سر پہ بٹھا دیا. 2-2.5 ہزار انگریز پورے بر صغیر میں تھے اور وہ سب پر رول کر رہے تھے, اور مغل جو اتنی بڑی طاقت تھے انہوں نے ختم کر دیا ان کو. یہ سزا تھی اللہ کی طرف سے. اگر اللہ کے دین کو قائم کرتے تو آج بھی انہی کی حکومتیں چلتی, اللہ اور عظمت دے دیتے. مگر تب انہوں نے اللہ کے دین کے ساتھ بے وفائی کی, بدعہدی کی, تو پھر اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے انہیں ایک ایسی قوم کا غلام بنایا جو اتنی دور سے آئی تھی. آپ دیکھیں یو کے ہے ہی کتنا سا, یونائٹڈ کنگڈم اتنا سا ملک ہے, چھوٹا سا, چند لاکھ لوگوں کا, اور یہ اتنا بڑا سب کانٹیننٹ جس پر وہ رول کر گئے, اور اتنی مضبوط حکومت مغلوں کی, اور جڑ سے اکھاڑ پھینکی انہوں نے. تو یہ پھر اللہ کی سزائیں ہوتی ہیں. اقبال کہتے ہیں تجھ کو بتاؤں میں تقدیر امم کیا ہے, شمشیر و سنا اول طاؤس و رباب آخر. تو پھر غلامی بھی اللہ کی طرف سے پتہ کیا ہے, ایک عنایت ہے. پتہ ہے کیسے؟ وہ جو پیسہ آ جانے کی وجہ سے, اختیار آ جانے کی وجہ سے, وہ جو عیش پرستی کی عادت پڑ گئی ہوتی ہے نا, وہ پھر غلامی کی سختیوں میں وہ ساری عادتیں نکل جاتی ہیں, اور وہ جو بے عزتی ہوتی ہے وہ پھر خون کھولاتی ہے, پھر لوگ جاگتے ہیں. اس کی مثال پھر آگے مسلمان ہی ہے. مغلوں کے زمانے میں حکومت گئی ہاتھ سے 1857 میں, پھر انگریزوں نے جو تکلیفات دیں, جو ذلیل کیا, اور مسلمانوں اور ہندوؤں میں انہوں نے جو ایک تعصب کا رویہ رکھا, ہندوؤں کو پرموٹ کرتے گئے, مسلمانوں کو کارنر کرتے گئے, تو پھر مسلمانوں کو جاگنا پڑا, ہوش آیا. اور آپ دیکھتے ہیں 1857 میں مسلمانوں کے ہاتھ سے حکومت گئی ہے, 1947 میں پاکستان بن گیا. تو جن قوموں میں زندگی ہوتی ہے غلامی پھر ان کو جگہ دیتی. تو یہ سزا اس قسم کی. مگر یہ لوگ جو ہیں ان میں بھی صالح عنصر بھی تھا, لیکن ان کی اکثریت جو ہے وہ بہت ہی غیر ذمہ دار افراد کی تھی. پھر اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے موسیٰ علیہ السلام کو کھڑا کیا. واہ, اور اس جب فرقنا ہم نے پھاڑا, فارقا فرق ٹکڑے کرنے کو, الگ کرنے کو کہتے ہیں. جو آپ کہتے ہیں فرق کرو, وہ اسی سے ہے. ہم نے پھاڑا, ہم نے الگ کیا, بکم تمہارے لیے, البحرہ سمندر کو, فانجیناکم پھر نجات دی ہم نے تم کو, واہ اور اغرقنا ڈبو دیا ہم نے. واہ حرف ہے, اغرق, اغرق جو ہے وہ اصل فعل ہے, اور نا جو ہے وہ ضمیر ہے.
ہم نے ڈبو دیا آل فرعون قوم فرعون کو، وا اور انتم اور تم تنظرون دیکھ رہے تھے، انتم ضمیر ہے، تنظرون تم دیکھ رہے تھے فعل ہے جی، نون زورا نظر اس کی روٹ ہے۔ اور یاد کرو وہ وقت جب ہم نے سمندر کو تمہاری خاطر پھاڑا اور ہم نے تمہیں نجات دی اور ڈبو دیا ہم نے قوم فرعون کو، اور تم یہ منظر دیکھ رہے تھے۔ اچھا ہوا یوں کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کی بعثت ہوئی، میں پہلے ہی آپ کو عرض کر چکی ہوں، یوسف علیہ السلام نے اپنے خاندان کو مصر میں بلایا اور انہیں ایک اچھی جگہوں پر آباد کر دیا، اور پھر یوسف علیہ السلام کے زمانے میں سب ٹھیک رہا۔ یوسف علیہ السلام کے بعد کچھ عرصہ بعد قومی تحریک چلی ان میں، انہوں نے عربوں کی حکومت اکھاڑ پھینکی اور خود حاکم بن گئے، اور 14واں حکمران خاندان تھا، یہی سسکین کہلاتے تھے، جو عرب حاکم تھے، یعنی کہ حضرت یوسف علیہ السلام جب آئے ہیں تو یہ اسی ڈائنیسٹی میں شمار ہوتے ہیں۔ حضرت یوسف علیہ السلام کے بعد، اب یہ نہیں ہمیں پتا کہ ایک ہی بادشاہ کے بعد یا ایک دو گزرے بادشاہ، اللہ عالم، تو اس میں پھر یہ ہوا کہ ایک قوم پرستانہ تحریک چلی اور اس کے نتیجے میں انہوں نے غیر ملکی حکومت ختم کر دی، خود اقتدار میں آ گئے اور یہود کو غلام بنا لیا۔ تو یہود دراصل جب حکومت ان کے ہاتھ میں آئی تو وہ خود بھی اللہ کے دین کے ساتھ مخلص نہیں رہے، عیش پرستی میں پڑ گئے، تبھی ان سے حکومت چھین لی۔ تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے انہیں غلام بنوا دیا وہاں۔ اب یہ غلام رہے کتنا عرصہ اللہ بہتر جانتا ہے، غالباً 500 سال۔ یہ توریت کا دعویٰ ہے، ہمارے پاس اس کے انکار اقرار دونوں کا ہی کوئی سبب نہیں ہے، لیکن بہرحال کئی صدیاں ان کو غلامی میں گزری، یہاں تک کہ پھر حضرت موسیٰ علیہ السلام کو اللہ نے مبعوث کیا۔ موسیٰ علیہ السلام کا آپ کو اچھی طرح پتا ہے کہ موسیٰ علیہ السلام جب پیدا ہوئے ہیں تو ان کے قبیلے میں نر بچوں کو قتل کیا جا رہا تھا۔ آپ شعر ادھر کر لیں اور آپ ان کے ساتھ ادھر کر لیں، منہ میری طرف کر لیں۔ نر بچوں کو قتل کیا جا رہا تھا، اور اس وجہ سے جو ہے حضرت موسیٰ علیہ السلام کی والدہ نے حضرت موسیٰ کو ٹوکری میں ڈال کر بہا دیا یا صندوق میں ڈال کر بہا دیا، اور وہ جا کر نہریں جو تھی وہ گزرتی تھی فرعون کے محل کے نیچے سے، اس نے نہر پر اپنا محل بنایا ہوا تھا، نہریں محل کے نیچے سے گزرتی تھی، تو وہ ایک ایسی ہی نہر کی شاخ کے ذریعے ہوتا ہوا محل کے آگے سے گزرا، جہاں حضرت آسیہ رضی اللہ تعالی عنہا جو فرعون کی بیوی تھی چہل قدمی کر رہی تھی، تو انہوں نے کہا، اور کنیزوں نے وہ نکال لیا صندوق، اور جب کھولا گیا تو اس میں موسیٰ علیہ السلام تھے جو بہت ہی خوبصورت بچے تھے۔ اللہ خود کہتے ہیں موسیٰ ہم نے تیرے چہرے پہ ایسی محبت ڈال دی کہ جس نے دلوں کو موہ لیا۔ تو لہٰذا جو ہے سب یہ تو ایک obvious بات تھی، کون اپنا بچہ بہائے گا؟ جس کو اپنے بچے کی جان کا خطرہ ہے، تو بات تو فوراً سمجھ آ گئی، لہٰذا ڈسکشن یہ ہوئی کہ اب اس کو کیا کیا جائے، بات فرعون تک پہنچ گئی، فرعون بھی آ گیا، تو حضرت آسیہ نے کہا کہ اس کو قتل نہ کرو، دیکھو اتنا پیارا بچہ ہے، ہم اسے پال لیتے ہیں، ہو سکتا ہے ہمیں کوئی نفع ہو، اس سے کوئی یعنی اچھا ملے ہمیں نتیجہ۔ تو حضرت موسیٰ کو اللہ نے ایسا خوبصورت بنایا تھا اور ان میں ایسا اثر رکھا تھا، جیسا کہ میں نے کہا کہ اللہ خود کہتے ہیں ہم نے تیرے چہرے میں محبت ڈال دی موسیٰ، کہ فرعون کا دل بھی پسیج گیا اور اس نے اجازت دے دی حضرت آسیہ کو کسے پال لو۔ تو یہاں پہ یہی بات بھی یاد رکھیں، ہمیں یہ لگتا ہے کہ اس زمانے کی حکومتوں میں بادشاہ کو کوئی کوشچن نہیں کر سکتا تھا، تو ایسا بالکل نہیں ہے، ایک جمہوری حکومت تھی، پوری کابینہ تھی جو مل کر حکومت چلاتی تھی، اور بادشاہ ان کے مشورے کے بغیر کوئی قدم نہیں اٹھاتا تھا۔ تو انہوں نے بھی یہ مشورہ دیا کہ ٹھیک ہے اس بچے کو پال لیتے ہیں، ایک سیاسی سٹنٹ ہی صحیح، ٹھیک ہے۔ تو حضرت موسیٰ علیہ السلام نے محل میں تعلیم پائی۔ اب نیکسٹ یہ ہوا کہ حضرت موسیٰ کی بہن جو ہیں ان کو ان کی والدہ نے بھیجا تھا کہ جاؤ دیکھو کیا بنتا ہے، تو انہوں نے وہ وہیں پر محل کے آس پاس ہی پھر رہی تھی، جب حضرت موسیٰ کے رونے کا پتہ چلا، یعنی کہ بچہ جو ہے وہ نام حضرت موسیٰ کی والدہ نے پتہ نہیں کیا نام رکھا ہو، وہ ہم نہیں جانتے، لیکن حضرت آسیہ نے ان کا نام موسیٰ رکھا، موسیٰ کا لفظی مطلب ہے پانی سے نکالا ہوا، ٹھیک ہے۔ تو وہ جو بچہ تھے یعنی کہ موسیٰ علیہ السلام جو تھے، اللہ کہتے ہیں ہم نے ان پر دودھ حرام کر دیا تھا دائیوں کا، یعنی کہ وہ کسی کا دودھ نہیں پی رہے تھے، بس روئے جا رہے تھے۔ تو ظاہر ہے آپ سمجھ سکتے ہیں جب چھوٹا بچہ بھوک سے بہت روئے تو گھر میں کیسی کیفیت ہوتی ہے۔ تو محل میں بھی دوڑ پڑ گئی، اندر باہر لوگ دوڑ رہے ہیں، بھاگ رہے ہیں کہ بھی کہاں ہے، کس کو بلائیں، کیا کریں۔ تو ایسی ہی بھاگ دوڑ میں وہ جو بچی تھی، بہن جو تھی حضرت موسیٰ کی، اس نے ایک ملازم سے پوچھا کہ کیا بات ہے، کدھر بھاگے دوڑے پھر رہے ہو؟ تو کیونکہ محل کے اندر کی خواتین میں سے کسی کا دودھ نہیں پیا، تو اب محل کے باہر تلاش شروع ہوگی نا، تو وہ کہنے لگی، بتانے لگا کہ بھئی اس طرح بچہ ہے تو دودھ نہیں پی رہا، تو کہنے لگی میں تمہیں ایک دایا سے ملواؤں، وہ تو بہت اچھی ہے، تو کہنے لگا ہاں ضرور ملاؤ، تو اپنی والدہ کے پاس لے گئی۔
تو اس طرح حضرت موسیٰ کا دودھ پی لیا انہوں نے. تو اس طرح موسیٰ علیہ السلام کی تربیت پھر ان کی والدہ کے ہاتھ میں آئی. اور موسیٰ علیہ السلام کو یہ بخوبی پتا تھا کہ وہ اس فیملی کے بچے ہیں اور انہیں اس طرح بہا دیا گیا اور یہ سلسلہ ہے. اب وہ ان کی سگی ماں بھی تھی اور رضائی ماں بھی تھی. موسیٰ علیہ السلام کو ان سے ملنا جلنا بھی تھا اور اس پر کسی کو شبہ بھی نہیں کبھی ہوا, کیونکہ ظاہری بات ہے انہوں نے دودھ پلایا تھا, پالا تھا, اور ویسے ان کی پرورش محل میں ہوئی. ٹھیک ہے, تو اللہ نے اپنے سگے ماں باپ سے بھی جوڑ دیا, وہاں سے ان کو دین کی تعلیم ملتی رہی. یہ بڑا مذہبی گھرانہ تھا, اہم دین کی تعلیم ملی, ذہنی تربیت ہوئی, توحید کا تصور, اسلامی تعلیمات وہاں سے ساری ملی. اور محل میں رہ کر انہیں کیا ملا؟ دنیاوی تعلیمات. انہوں نے اس وقت کی جو رائج تعلیم تھی ساری حاصل کی, سب کچھ سیکھا. وہ شہزادے کی حیثیت سے ان کی پرورش ہوئی, بادشاہ کے اڈاپٹڈ بیٹے کے طور پر, تو شہزادوں کے ساتھ ہی تعلیم ہو رہی تھی نا, تو انہوں نے سب کچھ سیکھا. سپاہ گری کے فنون بھی سیکھے, اور ساتھ وہ سارا علم جو بھی سائنسز وغیرہ, میتھس, جو کچھ بھی اس وقت پڑھتے تھے. یہ نہ سمجھے کہ اس وقت کیا پڑھتے تھے. ان کے احرام دیکھیں, ان کے احرام جو ہیں آج تک ہم یہ نہیں جان سکے اتنی سائنس کی ترقی کے باوجود کہ احراموں میں کون سا مسالہ یوز ہوا ہوا ہے. یعنی ان کو جوڑنے کے لیے مسالہ کہتے ہیں نا, مجھے یہ جو سیمنٹ وغیرہ مکس کرتے ہیں, کہ آج تک 5000 سال پرانی عمارتیں ہونے کے باوجود وہ کچا نہیں پڑا, وہ ایسے کا ویسا جڑا ہوا. اور پھر احرام کی جو شکل ہے اور جو احرام کی شیپ ہے وہ بذات خود میتھمیٹکس کا ایک بہت بڑا سوال ہے, اور بہترین انجینئرنگ ہے, بہترین انجینئرنگ, جس کو آج تک لوگ حیران ہوتے ہیں کہ انہوں نے کیسے ایسی پیمائشیں بنائی ہوں گی. پھر آپ دیکھیے کیسی بلڈنگز انہوں نے تعمیر کی اور ان میں کوئی خرابی بھی نہیں ہے. تو یہ نہ سمجھے کہ وہ پتھر دھات کے لوگ تھے, ان کے پاس بھی کوئی نہ کوئی ٹیکنالوجی ضرور تھی. اور ٹیکنالوجی جب عذاب آئے تو ختم ہو گئی, ہم نہیں جانتے کون سی تھی, مگر تھی ضرور. ایک کتاب ہے ڈیم ایٹ غزہ, اسے پڑھیے گا. اور ویسے بھی آپ کوئی آرٹیکلز وغیرہ پڑھے احرام پر, تو ڈیم ایٹ غزہ جو ہے اس میں جو مصنف ہے وہ آرکیٹیکٹ ہے, اور ان کی ڈیوٹی انجینئر اینڈ آرکیٹیکٹ ہے, تو ان کو جاب ملی غزہ میں اور وہ ڈیم بنانے پر تعینات تھے. تو چھٹیوں میں وہ مصر چلے گئے سیر کرنے, تو وہاں پر ایک انکمپلیٹ احرام انہوں نے دیکھا. چونکہ وہ آرکیٹیکٹ ہے, انہوں نے پیمائشیں نہیں سب کچھ, تو وہ باقاعدہ دلیل کے ساتھ بتاتے ہیں کہ جو سوراخ کیے گئے, جس طرح ستون جوڑے گئے, سارا کچھ وہ چھینیوں تھوڑیوں کا کام نہیں ہے, اس کے لیے ٹیکنالوجی چاہیے. ٹیکنالوجی کون سی تھی یہ کوئی نہیں جانتا. تو یہ ہمیں ہی لگتا ہے کہ ہمیں ہی بجلی ملی ہے, شاید کسی کو نہیں ملی. نہیں, ایسی کوئی بات نہیں. سب کو جو ہے الحمدللہ اللہ نے, جن قوموں نے ترقی حاصل کی اللہ نے انہیں ذرائع دیے. ہاں, جب وہ تباہ ہوئے تو وہ ذرائع بھی تباہ ہو گئے. تو بہت ترقی یافتہ لوگ تھے اور ان کے پاس بہت زیادہ ذرائع تھے. تو حضرت موسیٰ علیہ السلام نے جو اس وقت کی رائج ایجوکیشن تھی وہ بھی حاصل کی, بہترین جگہوں پر بہترین طریقے سے. اب اس سے موسیٰ علیہ السلام ان کی چالوں کو سمجھنے کے لائق ہوئے, ان کو جواب دینے کے لائق ہوئے. اس سب کے بعد آپ کو پتا ہے حضرت موسیٰ علیہ السلام کے ہاتھوں ایک بندہ مارا گیا. حضرت موسیٰ علیہ السلام نے ریفارم کے بہت سارے کام کیے. جیسے حضرت موسیٰ علیہ السلام نے ہفتے میں ایک چھٹی دلائی بنی اسرائیل کو, کہ یہ ایک دن کو چھٹی ہونی چاہیے تاکہ ریسٹ کر سکیں. قتل و غارت گری بند کرائی, ان کے لیے اسکولز کھلوائے, ان کے حفظان صحت کے انتظامات کرائے, ان کو مذہبی آزادی اپنے گھروں کے اندر لے کر دی کہ گھروں کے اندر وہ جیسے چاہے عبادت کریں. یعنی اس طرح کے کئی کام کیے. اور بنی اسرائیل کو بھی یہ امید تھی, موسیٰ علیہ السلام کا سب کو پتا تھا, تو ان کو یہ امید تھی کہ ہے تو ہم میں سے, کل کو ہمارے لیے کوئی آسانی پیدا کر سکے گا. تو اللہ کا فضل ایسا رہا, موسیٰ علیہ السلام بڑے ہوئے, جوان ہوئے, اور پھر یہ واقعہ پیش آیا جو ان کے ہاتھوں ایک بندہ مارا گیا. اس کی تفصیل تو انشاءاللہ اپنی جگہ پر پڑھیں گے. یہاں جاننے کی بات صرف یہ ہے کہ ان کے ہاتھوں ایک بنی اسرائیلی مارا گیا. تو بنی اسرائیلی کے مارے جانے کی وجہ سے, بنی اسرائیلی نہیں سوری کبتی مارا گیا. بنی اسرائیلی تو موسیٰ علیہ السلام کی قوم تھی اور یہ غلام تھے. جو مصر کی قوم تھی, حاکم تھی, وہ کبتی تھے. تو حضرت موسیٰ علیہ السلام کے ہاتھوں ایک کبتی مارا گیا. یہ ایک حادثہ تھا. حضرت موسیٰ نے اسے ایک پنچ مارا اور وہ گرا, تو وہ غالباً اس کا سر پتھر پہ لگا یا دیوار پہ لگا, کچھ ایسا, وہ مر گیا. یہ ایک حادثہ تھا. لیکن اس بات سے خاندان والے ہل گئے اور کابینہ والے ہل گئے, اور سب نے جو ہے یہ کہا کہ دیکھو کل تم نے اسے پالا, آج اس لائق ہو گیا, اس نے ہمارا بندہ مار دیا. کسی نے بھی صحیح بات کو سمجھنے کی کوشش نہیں کی کہ یہ ایک جسٹ ایکسیڈنٹ تھا. موسیٰ علیہ السلام مارنا نہیں چاہتے تھے.
اب ہوا یہ کہ اللہ کو موسیٰ علیہ السلام کو بچانا تھا، لہٰذا جو ایک وزیر تھا کوئی بھی جس کا نام نہیں مینشن ہوتا، اس نے آ کر موسیٰ علیہ السلام کو بتا دیا کہ تمہارے قتل کی سازش ہو رہی ہے. یعنی کہ زیادہ تر لوگوں کی رائے تھی کہ کل کو خطرہ بنے گا، اسے آج ہی قتل کر دو. یعنی کہ کئی لوگ تھے نا، موسیٰ علیہ السلام کی قابلیت نظر آ رہی تھی، موسیٰ علیہ السلام اپنی بات منوا لیتے تھے، بنی اسرائیل کے بہت کچھ کر رہے تھے، نظر آ رہا تھا کہ موسیٰ علیہ السلام لیگل جنگ لڑ کے کل کو بنی اسرائیل کو آزاد نہ کرا لیں. تو اندر اندر سب کو چب رہے تھے، مگر کسی کے پاس کوئی ریزن نہیں تھی کچھ کہنے کی، وہ تھے ہی اتنے اچھے. اب ایک حادثہ ہوا تو انہوں نے اس کو وجہ بنا لیا، کہنے لگے موسیٰ کو اس بات کو بنیاد بنا کر قتل کر دیا جائے، سزائے موت دی جائے. سزائے موت پاس بھی ہو گئی. ٹھیک ہے، تو ان کو آ کر ایک بندے نے انفارم کر دیا کہ تم نکل جاؤ، تمہاری گرفتاری ہونے والی ہے کیونکہ تمہاری سزائے موت کا حکم جاری ہو رہا ہے. موسیٰ علیہ السلام مصر سے نکلے اور سیدھا مدین گئے. کیوں گئے مدین؟ کیونکہ وہ قریب ترین ایسا علاقہ تھا جو مصر کی حدود میں شامل نہیں تھا. تو مصر کی حدود میں کہیں بھی چھپتے تو فائنلی پکڑے جاتے. تو مصر کی حدود سے نکل گئے اور مدین پہنچے. ٹھیک ہے، یہ ارادہ نہیں تھا کہ میں نے مدین ہی جانا ہے، بس اللہ کا حکم تھا، خود بخود ہی ایسے سبب بنتے گئے کہ وہ مدین پہنچے. جب مدین پہنچے ماشاءاللہ، وہاں آپ کو پتا ہے ایک واقعہ جو پیش آیا کہ وہ جانوروں کو پانی پلایا، دو لڑکیاں کھڑی تھیں کہ جانوروں کو پانی پلا دیا. وہ اپنے گھر گئیں اور ان کے والد نے پوچھا کہ آج تم لوگ جلدی کیسے آ گئی؟ تو وہ کہنے لگی کہ جی ایسے ہے کہ ایک بندہ تھا، اس نے ہمارے جانوروں کو پانی پلا دیا. تو انہوں نے اپنی ایک بیٹی کو بھیجا، جاؤ اس کو بلا کر لا. تو وہ آئیں تو موسیٰ وہیں درخت کے نیچے بیٹھے تھے، وہاں انہوں نے دعا بھی پڑھی، ربی انی لما انزلت الی من خیر فقیر، اللہ مجھے جیسے چاہے فضل عطا فرمائے، میں بہت محتاج ہوں. تو وہ بچی آ کر بلا کر لے گئی موسیٰ علیہ السلام کو. تو ان صاحب نے موسیٰ علیہ السلام سے پوچھا، موسیٰ علیہ السلام نے ساری بات سچ سچ بتا دی. تو وہ کہنے لگے کہ ٹینشن نہ لو موسیٰ، میرے پاس رہو. کچھ دن رہے موسیٰ، تو موسیٰ علیہ السلام کا کردار اور سب دیکھ کر وہ اتنے متاثر ہوئے کہ انہوں نے کہا کہ موسیٰ میرا کوئی بیٹا نہیں ہے، اگر تم میرے پاس 8 سال رہو اور میری ساری ذمہ داریاں سنبھالو تو میں اپنی ایک بیٹی تم سے بیاہ دوں گا، اور اگر تم 10 سال پورے کرو گے تو یہ مجھ پر احسان ہوگا. تو موسیٰ علیہ السلام نے یہ بات قبول کر لی. تو ان کی بیٹی سے شادی ہو گئی، صفورہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا نام ہے. اور موسیٰ علیہ السلام نے پھر وہاں 8 سال گزارے یا 10 سال، میں یہ سمجھتی ہوں 10 سال گزارے، کیونکہ موسیٰ علیہ السلام سے بعید ہے کوئی احسان کا رستہ نہ پکڑے. بہرحال اس کے بعد موسیٰ علیہ السلام روانہ ہوئے مصر کے لیے واپس. تو راستے میں صحرائے سینا میں اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے خطاب کیا اور موسیٰ علیہ السلام کو نبوت دی اور کہا کہ اب آپ جائیں قوم فرعون کی طرف اور انہیں تبلیغ کریں. تو آپ علیہ السلام جو ہے 2 قوموں کو تبلیغ کر رہے تھے، قبطی قوم اور بنی اسرائیلی، دونوں کو. بنی اسرائیلی تو ایمان لے آئے، قبطی ایمان نہیں لائے. پھر اس کے کئی مرحلے ہوئے. یہ واقعہ وہاں تبلیغ کا زمانہ ہے، طویل زمانہ، وہ کتنا ہے ہم نہیں جانتے، 15 سال 20 سال 30 سال 50 سال ہمیں نہیں پتا، لیکن بہرحال وہ ایک طویل زمانہ ہے. موسیٰ علیہ السلام 20-25 سال کی عمر میں مصر سے نکل گئے اور واپس 10 سال بعد آئے. جب آپ علیہ السلام صحرائے سینا کے لیے نکلے ہیں تو آپ عمر رسیدہ ہو چکے تھے. تو وہ ایک طویل زمانہ. اس زمانے میں بہت سارے واقعات ہوئے. بنی اسرائیل کی تبلیغ ساتھ ساتھ چلتی رہی، ان کی گرومنگ ہوتی رہی، قبطیوں پر کئی طرح کے عذاب آئے، وہ سارے ہم ساتھ ساتھ تفصیلات پڑھیں گے. لیکن یہ لوگ ایمان نہیں لائے، قبطی ایمان نہیں لائے. قبطیوں میں سے ٹاما 1-2 لوگ ایمان لائے. حضرت آسیہ ایمان لائی، ایک وزیر کا ہمیں پتہ چلتا ہے وہ ایمان لائے، چند لوگ اور بھی لائے ہوں، لیکن گنتی کے چند لوگ ایمان لائے. حضرت موسیٰ علیہ السلام نے ایک آپشن اور بھی دیا کہ ٹھیک ہے تم ایمان نہیں لاتے، نہ لاؤ، جو کرنا کرو، بنی اسرائیل کو آزاد کر دو، میں ان کو لے جاتا ہوں، ہمارا رستہ نہ روکو. وہ اس پر بھی نہیں مانے. اس پر بھی مان جاتے تو تباہ نہ ہوتے، مگر وہ اس پر بھی نہیں مانے. تو پھر اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے کہا موسیٰ تم اپنی قوم کو لے کر نکل جاؤ. تو موسیٰ علیہ السلام اپنی قوم کو لے کر نکلے، یعنی ایک ٹائم اللہ نے ڈیسائیڈ کر دیا کہ اس ٹائم پہ آپ نے جانا ہے. تو موسیٰ علیہ السلام نے پھر اس کے پورے ارینجمنٹ کیے. قوم بڑی تھی، کئی جگہوں پر الگ الگ ان کی بستیاں تھیں، علاقے آباد تھے، سب کو پیغام دیا، سب کو تیار کیا اور مقررہ وقت پر وہ سب اکٹھے ہوئے اور ان لوگوں نے جانا تھا صحرائے سینا. صحرائے سینا پہنچنا تھا. اصل میں فلسطین پہنچنا تھا مگر پہلے صحرائے سینا. اللہ نے کہا تھا صحرائے سینا آ کر مجھ سے ملے، پھر میں آگے کا پلان بتاؤں گا. پہلے صحرائے سینا پہنچنا تھا. صحرائے سینا جانے کے 2 راستے تھے. ایک چھوٹا راستہ تھا دریائے نیل کراس کر کے، اور دوسرا راستہ جو تھا وہ لمبا تھا بحر احمر کو عبور کر کے، بحر احمر کے پاس سے چکر کاٹ کے. حضرت موسیٰ علیہ السلام نے وہ راستہ چنا اس لیے
کہ اس کا خیال کسی کو دیر سے ہی آتا، سب یہی سمجھتے کہ یہ نیل ہی کی طرف سے گئے ہوں. تو آپ علیہ السلام جو ہے بحر احمر کی طرف روانہ ہوئے اور وہاں پر پہنچے. بائبل کی کتابیں، تاریخ کا جو کتاب باب الخروج ہے، ہجرت کا باب ہے، اس کے مطابق بنی اسرائیل کی تعداد 40 لاکھ تھی. اب پتہ نہیں یہ فگر صحیح ہے کہ نہیں ہے، 40,000 بھی بڑی تعداد ہوتی ہے نا. تو بہرحال یہ مجمع بہت بڑا تھا، اور ظاہری بات ہے کہ یہ قافلہ تھا، کوئی لشکر تو تھا نہیں. پھر پیدل لوگ تھے، بچے تھے، سامان تھا، تو بہت سلو چلتے ہوئے یہ لوگ پہنچے. اچھا اب ظاہری بات ہے کہ اگلے ہی دن پتا تو چل گیا فرعون کو، تو فرعون کو کوئی جلدی نہیں تھی. اس نے سارے علاقوں میں سارے جاگیرداروں کو، اپنے وزیروں کو آرڈرز دیے، سب اپنے اپنے زیر نگرانی فوج کے دستے لے کر آئے، لشکر مرتب ہوا، اور یہ لوگ چند دن بعد نکلے کیونکہ انہیں کوئی جلدی نہیں تھی. انہیں پتا تھا یہ پیدل لوگ کہاں تک پہنچیں گے. دیکھیں وہ قافلہ تھا جس میں عورتیں، بچے، سامان سب تھے، اور وہ پیدل تھے. یہ لوگ لشکر تھا، سارے کے سارے ٹرینڈ فوجی تھے، اور سب تربیت یافتہ گھوڑوں پر سوار تھے. تو ان کی رفتار میچ ہو ہی نہیں سکتی تھی. لہٰذا یہ لوگ جو ہے یہ گھوڑوں پر سوار ان کے تعاقب میں نکلے اور ان کے پیچھے پہنچے. اب اس میں ایک بات یہ کہ پہلے جو ہے نیل کے رستے کو دیکھا، نیل کے رستے پر تو یہ ملے نہیں، پھر یہ چکر کاٹ کر بحر احمر تک آئے. یعنی اتنے دن گزر گئے کہ بنی اسرائیل آرام سے سفر کرتے ہوئے سمندر کے کنارے پہنچ چکے تھے، ریڈ سی بحر احمر تک پہنچ چکے تھے. اب این جب یہ اس کے کنارے پر تھے تو انہوں نے پیچھے سے گرد و غبار دیکھا، اور گرد و غبار میں سے لشکر نکلا. تو وہاں پر پھر وہ کہنے لگے موسیٰ ہم تو پکڑے گئے. موسیٰ علیہ السلام نے کہا ہرگز نہیں، اللہ میرے ساتھ ہے، وہ مجھے رستہ دکھائے گا. ربی معی سیہدین، میرا رب میرے ساتھ ہے، مجھے ہدایت دے گا. پھر اللہ نے کہا کہ عصا مارو، عصا مارا، پانی الگ الگ ہو گیا. موسیٰ علیہ السلام سمندر کراس کر کے اپنی قوم کو لے کر سیدھا صحرائی سینا میں چلے گئے. ہونا یہ تھا کہ انہوں نے چکر کاٹ کر یو ٹرن لے کر آنا تھا. وہ اللہ پاک نے آسان کر دیا، بیچ میں سے رستہ کھول دیا گیا نا. آپ نہر کے کنارے ہم رہتے ہیں تو آپ دیکھیں نہر کے اوپر برج نہیں ہے، تو آپ کو چل کر جہاں رستہ ہے وہاں سے آنا پڑتا ہے. تو اگر بیچ میں سے رستہ بن جائے تو آپ سیدھے 2 منٹوں میں پہنچ جائیں گے. یہی معاملہ ہوا، اللہ نے دریا کا پانی روک دیا دونوں طرف سے، اور بیچ میں ایک چوڑا راستہ پیدا ہو گیا جو خشک بھی تھی. معجزہ ہے. آپ علیہ السلام نے حکم دیا، ساری قوم نے دریا عبور کیا اور اس ساحل پر پہنچ گئے. اب مین وائل فرعون کا لشکر بھی پہنچ گیا تھا، مگر وہ اس حیرت ناک منظر کو دیکھ رہے تھے. آپ دیکھیں نا کہ آپ کہیں پہنچے اور آپ دیکھیں کہ پانی رکا ہوا ہے اور لوگ بیچ میں چلے جا رہے ہیں تو آپ حیران ہی ہوں گے. اب فرعون کا لشکر دور تھا جب یہ سارا کچھ شروع ہوا، میلوں کا فاصلہ تھا. جب تک وہ اپنا فاصلہ طے کر کے قریب پہنچے قوم پار ہو چکی تھی، کچھ لوگ پار ہو رہے تھے. اب فرعون حیران رہ گئے کہ یہ کیسے، پانی کیسے رک گیا. پھر اس نے کہا چلو یہ جا سکتے ہیں، ہم بھی جا سکتے ہیں، ڈالو اپنے گھوڑے. سارا لشکر جب دریا سمندر کے بیچ میں آ گیا، سمندر کا پارٹ بہت چوڑا ہوتا ہے، جب سارا لشکر سمندر میں آ گیا اللہ کا حکم ہوا، پانی چل پڑا، سارے ڈوب گئے، سب مر گئے، پورا لشکر تباہ ہو گیا. لیکن یاد رکھیں یہاں سے فیروز کی حکومت ختم نہیں ہوئی، صرف وہ فرعون مرا جو حضرت موسیٰ علیہ السلام کے مد مقابل کھڑا تھا. اس کے بیٹے کو تخت نشین کروایا گیا مصر میں، لیکن وہ بچہ تھا. اس فرعون کے چچا کے بیٹے نے اس کو مار دیا اور حکومت کو ٹیک اوور کر دیا. تو فیروز کی حکومت بعد میں بھی چلتی رہی. اس سے مراد یہ نہیں کہ فیروز کی حکومت ختم ہو گئی. لہٰذا اگر یہ بنی اسرائیل کو بھیج دیتا تو اس کو مہلت مل جاتی، یہ باقی رہتا. اچھا یہاں تک کی تاریخ آپ کو کلیئر ہو گئی، کیونکہ اب ہم اسی کو پڑھنے والے. پھر اس کے ساتھ ساتھ آگے واقعات چلے. تو اللہ کہہ رہے ہیں یاد کرو جب ہم نے سمندر پھاڑ کر تمہیں بچا لیا. یہ کوئی چھوٹی بات نہیں تھی، بہت بڑی بات تھی. وَأَغْرَقْنَا، ڈبو دیا ہم نے آلَ فرعون، فرعون کی قوم کو، وَأَنْتُمْ تَنْظُرُونَ، اور تم یہ منظر اپنی آنکھوں سے دیکھ رہے. جی یہاں تک کوئی کوشچن جو آپ کو سمجھ نہ آیا؟ یہاں تک بات سمجھ آ گئی سب کو؟ کیونکہ آج اتنا ہی پڑھیں گے. اب میں آپ کا سبق سنوں گی، میں کل بھی نہیں سن سکی، پھر سبق جمع ہو جاتا. کل اس سے آگے چلیں گے انشاءاللہ. اللہ رب کریم ہم سب سے قبول فرمائے، آمین ثم آمین. کوئی سوال پوچھنا چاہے تو پوچھ لے. کسی کا کوئی سوال کسی بارے میں ہو تو پوچھ لے.
मैं एक मिनट पारा खोल रही हूँ। चलिए फिर आज का लेसन खत्म करते हैं, सबक खत्म करते हैं। क्लास अभी हम चल रही है। सुब्हानक अल्लाहुम्मा व बिहम्दिका व नशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंता व नस्तगफिरुका व नतूबु इलैक। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।